Our third participant for the day is a very dear friend, a colleague, Dr. Muhammad Sufyan Ramesh. He has done his PhD in Business Management from Institute of Business Management in year 2020 with his focus on advertising and marketing. Dr. Sufyan, आपका आने का बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका इनवाइट. हमारे हाजरीन के लिए थोड़ा सा अपनी रिसर्च के बारे में बताएं, अपनी रिसर्च जर्नी के बारे में बताएं और डिफरेंट वेरिएबल्स जो कि आपकी रिसर्च में रिसर्च टॉपिक से एसोसिएटेड है उनके बारे में बताएं. बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब. आई एम वेरी डिलाइटेड एंड वेरी हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ दिस सेशन. और कोशिश मैं इंशाल्लाह पूरी करूँगा कि बहुत लेम टर्म में बहुत इजी वे में एक्सप्लेन करूँ पूरी अपनी रिसर्च जर्नी और अपना थीसिस डिसर्टेशन, ताकि जिनके लिए किया है एटलीस्ट उनको समझ आए. और कोशिश यही होगी इंशाल्लाह कि आम आदमी भी इसको समझ सकें. स्टार्ट करता अपनी जर्नी से. बड़ी इंटरेस्टिंग जर्नी है इन टर्म्स मुझे अल्हम्दुलिल्लाह विदाउट ब्रेक मैंने एजुकेशन हासिल की और कभी कोई सेमेस्टर ऑफ नहीं किया. और थैंक्स टू माय फ्रेंड, बल्कि रादर डियर फ्रेंड, जिनकी वजह से आज मेरा पीएचडी भी कंप्लीट हुआ था. बेसिकली आई एम अ बिजनेसमैन. अगर आजकल की टर्मिनोलॉजीज़ में देखें तो मैं आई एम एन एंटरप्रेन्योर इन अ सेंस. मार्केट ख़ुद क्रिएट की, फिर उसी मार्केट को फ्लरिश किया. जो बिज़नेस मैं कर रहा हूँ वो तकरीबन 21 ईयर्स से कर रहा हूँ. और इसीलिए बहुत कॉमन क्वेश्चन मुझसे पूछा जाता है कि पीएचडी क्यों कर रहे हैं. तो बड़ा सिंपल सा जवाब इसका होता है कि पीएचडी इज़ ऑल अबाउट बुढ़ापे का सहारा. जब इंसान कॉर्पोरेट से थक जाए तो जब उसके साथ जो है एकेडमिया में एंट्रेंस बड़ी आसान हो जाती हैं. तो कोशिश ये थी कि जो बिज़नेस कर रहा हूँ वो मैं थोड़ा सा डिटेल थोड़ी बता देता हूँ, क्योंकि उसी से रिलेटेड मेरा पूरा थीसिस है. जो बिज़नेस था मेरा वो है स्टॉक इमेजेस के. नॉर्मली हम लोग क्रिएटिव सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं तकरीबन तमाम एडवर्टाइजिंग एजेंसी को, तमाम प्रोडक्शन हाउस को और तमाम कॉर्पोरेट को, इन टर्म्स ऑफ इमेजेस, इन टर्म्स ऑफ फुटेजेस, इन टर्म्स ऑफ म्यूज़िक फाइल. इमेजेस के साथ साथ तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली 10 इंटरनेशनल कंपनीज़ हैं जिनको लोकली पाकिस्तान में रिप्रेजेंट करता हूँ. हमेशा से परसेप्शन यही रहा है और मैं आने वाले रिसर्चर को भी यही सजेस्ट करूँगा कि कोशिश करें कि जो जिस इंडस्ट्री में, जिस डोमेन में काम करें, चाहे वो एकेडमिया हो या कॉर्पोरेट सेक्टर हो, प्रॉब्लम जो आप आइडेंटिफाई कर रहे हैं और एड्रेस करें वो उसी सेक्टर की हो. क्योंकि जितनी नॉलेज और डिटेल इन्फॉर्मेशन आपके पास होगी ऑब्वियसली वो किसी के पास नहीं होगी, क्योंकि आप उसमें एक टाइम स्पेंड कर चुके हैं. तो जो प्रॉब्लम मैंने आइडेंटिफाई की अपने कॉर्पोरेट सेक्टर में इन टर्म्स ऑफ स्टॉक इमेजेस बेसिकली इसको एक इन्वेंट्री कह लें, एक इमेज बैंक कह लें, एक डेटाबेस कह लें, जहां मुख्तलिफ फोटोग्राफर्स जिनके पास ऑलरेडी पिक्चर जो खींची भी होती है डिजिटल फॉर्म में, वो एक लाइब्रेरी होती है जो वेबसाइट पे अपलोड कर देते हैं. सिंपल एज दैट. और वो इमेजेस मिलियंस की तादाद में वेबसाइट पे मौजूद होते हैं. और वो इमेजेस कंपनीज, इंडिविजुअल, डिजिटल जो भी अपने मार्केटिंग कम्युनिकेशन के लिए यूज़ कर रहे थे वो इमेजेस उसको वहाँ से ले लेते हैं. तो नॉर्मली सिंपल एज दैट देयर आर 2 डिफरेंट वेज टू गेट एन इमेज. वन इज़ बाय हायरिंग अ फोटोग्राफर और सेकंड स्टॉक इमेजेस. अब जो प्रॉब्लम स्टॉक इमेजेस के हवाले से थी वो ग्लोबल प्रॉब्लम थी कि तकरीबन अराउंड 50% ऑफ द एडवर्टाइजिंग एजेंसी प्रेफर नहीं करती थी स्टॉक इमेजेस को यूज़ करना. उसकी रीज़न थी क्योंकि वो जेनरिक होते हैं. येस दे आर जेनरिक, क्योंकि वो किसी एक सेक्टर को टारगेट नहीं कर रहे होते. एडवर्टाइजिंग एजेंसी भी परचेज़ कर रही होती है, इंश्योरेंस कंपनी भी परचेज़ कर रही होती है, बैंक भी परचेज़ कर रहा होता है, टेलको भी परचेज़ कर रहा होता है, फार्मा भी परचेज़ कर रही होती है, डिपेंडिंग ऑन देयर नीड एंड रिक्वायरमेंट. तो इस तरह स्टॉक इमेजेस बनाई जाती है कि सारे इंडस्ट्री को केटर कर सकें. तो जेनरिक वर्ड इसलिए आता है. क्रिएटिविटी नहीं होगी क्योंकि पहले से खींची हुई पिक्चर्स है वेबसाइट पे मौजूद हैं, तो इसलिए क्रिएटिविटी का एलिमेंट. क्रेडिबिलिटी उस सेंस में नहीं थी जो नॉर्मली लिटरेचर कहता था. और विजुअली अपीलिंग भी नहीं होता. ये लिटरेचर में मुझे मिला और इसी की वजह से जो कॉर्पोरेट में वो 50% एडवर्टाइजिंग एजेंसी यूज़ नहीं करती थी स्टॉक इमेजेस को. अब जब मैंने एम्पेरिकल एविडेंस ढूंढने की कोशिश की तो मुझे कभी भी कोई एम्पेरिकल एविडेंस नहीं मिला किसी भी एतबार से कि यूज़ करना सही है या नहीं है. अगर सही है, क्योंकि 70 रुपीज़ का एक इमेज होता है और 70,000 तक भी जाता है, तो अगर वो सही है तो फिर उनको भी यूज़ करना चाहिए जो नहीं यूज़ करे, क्योंकि कॉस्ट इफेक्टिव होगा. और अगर नहीं है यूज़ करना तो उनको यूज़ करना नहीं चाहिए जो यूज़ करे, क्योंकि इट्स नॉट अबाउट द इमेज ओनली.
وہ صرف ایک امیج نہیں ہوتا, پوری کیمپین ہوتی ہے, اس میں اچھی خاصی کاسٹ انکرڈ ہوتی ہے, چاہے وہ بروشر میں پرنٹنگ ہو, چاہے فلائر میں ہو یا پرنٹ ایڈ میں ہو, کسی بھی اعتبار سے, تو پورا ان کا میڈیا پلان وہ ڈسٹرب ہو جائے گا. تو امپیریکل ایویڈنس موجود نہیں تھا, کوئی کمپیریزن ایز سچ نہیں تھا کہ مطلب کون سی چیز یوز کرنا بہتر ہے, کنونشنل فوٹوگرافی بائی ہائرنگ اے فوٹوگرافر وہ زیادہ افیکٹو ہے, یا پھر امیجز جو کہ اسٹاک امیجز میں موجود ہیں جو آلریڈی لائبریری بنی وہ یوز کرنا ہے. تو بہت سمپل وے میں, کیونکہ آبویسلی ریسرچ فار دا ریسرچ از نتھنگ انٹل انلیس کوئی آپ پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو ایڈریس نہ کریں. ہونا یہ چاہیے کہ ڈیزرٹیشن شوڈ بی لائک اے مینول, کہ آپ ایک کمپنی کو جا کے پریزنٹ کریں کہ جو آپ کی پرابلم ہے وہ میرے فلاں چیپٹر کو اگر آپ پڑھ لیں تو وہ حل ہو جائے گی, اور نہ صرف یہ کہ وہ حل ہو جائے گی, اس کے کانسیکوینسز نہ کرنے کے بھی اس میں آبویسلی موجود ہوتے ہیں, بنسبت یہ کہ ایک ڈیزرٹیشن کرنے کے بعد آپ اور آپ کا صرف سپروائزر پڑھے اور وہ پھر کسی نہ کسی الماری کے کونے میں رکھ دی جاتی ہے. تو اتنی افیکٹو ہونی چاہیے کہ وہ آبویسلی وہ صرف کارپوریٹ پرابلمس کو سالو کرے ان ٹرمز بینیفٹ ہو سوشلی جس طرح بھی اعتبار سے, اور اس کے آگے بھی آبویسلی کیونکہ زیادہ تر پرابلم جو ہوتی ہے کارپوریٹ سیکٹر کو ہی ہم ایڈریس کر رہے ہوتے ہیں, تو جو دونوں کے بیچ میں جو برج ہے اس کو ہمیں اس گیپ کو کم سے کم کرنا ہے. تو ان شارٹ میں نے اپنی ایک اسٹیمولس لیا ایک بینکنگ سیکٹر میں, کیونکہ بینکنگ سیکٹر سب سے زیادہ اسٹاک امیجز یوز کر رہے تھے اس وقت. اس بیسس پہ کنونشنل فوٹوگرافی بھی لی اور اسٹاک امیجز بھی لیا, پلس لائسنس جو لٹریچر میں کافی شارٹیج تھی جس میں لائسنس کے بارے میں ڈیٹیل نہیں تھی, اس لائسنس کو بھی تھورولی ڈفرینٹ کمپنیز کے اسپیکٹ سے اس کو دیکھا اور ان دونوں کے بیچ کمپیریزن کیا, کیونکہ اسٹاک امیجز کے لائسنس میں ایک بڑی ڈفرینٹ پرابلم تھی. وہ یہ تھی وہ نان ایکسکلوسیو لائسنس کرتے تھے, یعنی کہ ایک امیج وہ فار ایگزامپل ایک کمپنی کو دے دیا, وہی سیم امیج بی کمپنی بھی پرچیز کر سکتی ہے چاہے وہ سیم سیکٹر سے بلانگ کرتی. تو یہ بھی دیکھنا مطلب ہونا چاہیے تھا اس کا ایویڈنس کہ کیا اس سے کوئی کریڈیبلٹی یا کوئی پرابلم تو کریٹ نہیں ہو رہی. تو میں نے ایسے بھی امیجز اپنے اسٹیمولس لیے اپنی ڈیزرٹیشن میں, جو کہ یہ بیسکلی جو پہلے سے یوز ہوئے ہوئے تھے ان امیجز کو یوز کیا واپس سے دکھانے کے لیے کہ کیا کوئی فرق پڑا ہے نہیں پڑا. تو ایونچولی جو اس کے ریزلٹس آئے وہ کافی میرے لیے کافی ڈفرینٹ تھے ان ٹرمز, کیونکہ جو پرسیپشن تھا اسٹاک امیجز نہ یوز کرنے کا وہ پرسیپشن بالکل غلط تھا. وہ ویژولی اپیلنگ بھی تھے, وہ کریٹیوٹی بھی تھی, وہ کریڈیبلٹی بھی تھی, وہ ان ٹوٹالٹی اچھا ایک امپیکٹ وہ کر رہی تھی. لیکن وہ امیج جو آلریڈی یوز ہوئے ہوئے تھے ان کو جب ری یوز کیا گیا تو یہ سارے ایلیمنٹ مائنس ہو گئے. یعنی کہ ان شارٹ جب بھی ایڈورٹائزنگ ایجنسی یا کوئی کارپوریٹ امیجز شارٹ لسٹ کر رہا ہے تو obviously ملینز, وہ تو اسکل چاہیے ہوتی ہے, ملینز آف امیجز میں سے کوئی ایک امیج شارٹ لسٹ کرے اپنی کیمپین کے لیے, لیکن اس شارٹ لسٹ کرنے کے بعد اس کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس کی لاسٹ کچھ سال کی ہسٹری کیا رہی ہے ان ٹرمز ایٹ لیسٹ سیم کنٹری میں, ایٹ لیسٹ ان سیم انڈسٹری میں, کہ ایسا نہ ہو کہ وہ پچھلے مہینے ان کے کمپیریٹر نے وہ امیج یوز کیا, ڈیجیٹل یوز کیا جو ان کو نہیں پتہ چلا اور ایک مہینے بعد وہ یوز کریں, تو obviously وہ سارے ایلیمنٹس مائنس ہو گئے تھے. پہلی چیز یہ تھی. دوسرا پرسیپشن جو تھا کہ صرف نارملی کنونشنل فوٹوگرافی بیسٹ آئیڈیل سلوشن ہے, اس میں بھی ضروری نہیں ہے, کیونکہ اس میں بھی بہت سارے ایلیمنٹس ہیں جو ہم نے جو شارٹ لسٹ کیا تھا, جو مارکیٹنگ ایکسپرٹ سے, جو ہمارے پی ایچ ڈی اسکالرس سے کی بیسس پہ جب شارٹ لسٹ ہوا تھا, تو اس میں یہ ہے کہ وہ ویژول اپیلنگ وہ والا امیج نہیں تھا جو کہ شوٹ ہوا تھا, کسٹمائز شوٹ. تو اس اعتبار سے اٹس ناٹ نیسیسری کہ جو فوٹوگرافی ہو وہ افیکٹو ہے یا اسٹاک امیجز یوز کیا وہ افیکٹو ہے, اٹس ہاؤ یو شارٹ لسٹ دیم, اور جو تھیم بنا رہے ہوتے ہیں دیٹ از مور امپورٹنٹ. تو نہ صرف اس ڈیزرٹیشن کو میں نے ان کمپنیز کو فارورڈ کیا جو کہ یوز نہیں کر رہی تھیں, اور یو ول بی سرپرائز ٹو نو اٹ ایکچولی کریٹڈ این اپرچونٹی ایز ویل, کیونکہ وہ کمپنیز جو نہیں کر رہی تھی وہ ایک دم سے آ گئیں, پھر ایک دم سے جو مارکیٹ شیئر تھا وہ کہیں زیادہ بڑھ گیا, کیونکہ 50% تو پہلے یوز نہیں کر رہی تھیں. تو اپرچونٹی یہ ملی. پھر اس سے ود ان 2 years لوکل کمپنی, کیونکہ جتنے اسٹاک امیجز تھے انٹرنیشنل کمپنی تھی, پائنیئر اس کی گیٹی امیجز ہے جو لنڈن بیسڈ ہے, سیکنڈ بیسٹ شٹر اسٹاک ہے جو US بیسڈ تھی. تو اب لوکل امیج بینک یعنی کہ پاکستان کا پہلا امیج بینک لانچ ہوا ود ان 2 years آف ٹائم, اور ماشاءاللہ اس کی جو گروتھ ریٹ ہے وہ ایک
काफ़ी हाई ग्रोथ रेट है जो नॉर्मली वो भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे. तो अपॉर्चुनिटी भी मिली, प्रॉब्लम सॉल्विंग भी हुआ, और कॉर्पोरेट और एकेडेमिया का जो गैप था वो भी क्रिएट हुआ. मतलब वो गैप को फुलफिल किया उस एतबार से, क्योंकि जो रिसर्च मुझे नहीं मिल रही थी, मैं आपको वैसे बताऊँ, ये टॉपिक शॉर्टलिस्ट करने मुझे 1 साल लगा. 1 साल मैं अपने सुपरवाइज़र के पास ऑलमोस्ट हफ्ते में 2 दफ़ा जाके मिलता रहा, और वो 1 साल तक रिजेक्ट करते रहे. और उनकी रीज़न उस वक्त तो मुझे बड़ी बुरी लगती थी, लेकिन आज मैं सोचता हूँ तो वाकई बड़ी फ्रूटफुल उस एतबार से थी, क्योंकि उनका परसेप्शन ये था कि अगर लिटरेचर आपको नहीं मिल रहा तो आप डिसर्टेशन में लिखेंगे क्या, किस चीज़ को साइट करेंगे. थैंक गॉड कुछ उधर जो रिसर्च पेपर इन टर्म्स ऑफ स्टॉक फोटोग्राफी के थे वो जर्मन लैंग्वेज में लिखे हुए थे, जिसका एक क्लू मिला. और फिर काफ़ी सपोर्ट, फैमिली सपोर्ट मिली मुझे, क्योंकि कुछ फैमिली मेम्बर जर्मन नेशनल है वहाँ से, तो उन्होंने पेपर ट्रांसलेट किए. तो वो कड़ी से कड़ी मिलती है, होते होते फिर इवेंचुअली वो सारा लिटरेचर मिला, और अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश जो थी वो काफ़ी हद तक कामयाब हो गई. वेरी इंटरेस्टिंग डॉक्टर साहब. बस स्पेशली एक बात जो सामने आ रही थी कि लिटरेचर के अंदर स्पेशली जब आप एम्पिरिकल एविडेंस ढूंढने गए तो उसमें काफ़ी दिक्कत आपको पेश हुई. सवाल सबसे पहले ये बनता है, आप क्या वजूहत हो सकती हैं जिसकी वजह से ये एरिया इतना रिलेटिवली लेस एक्सप्लोर्ड है, ना सिर्फ पाकिस्तान में तो बिल्कुल ही नहीं है, बाकी दुनिया के अंदर. जिससे एक और भी बात जो सामने में यही आती है कि ये आइडिया कि 50% स्टॉक पिक्चर्स जो हैं वो फ़ायदेमंद, या जो सेक्टर है खाली 50% ही इस बात पे आमादा है कि उन स्टॉक पिक्चर्स को इस्तेमाल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए. तो ये जो मिथ है ये कैसे क्रिएट होगी? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दोनों. जिस तरह पहले आपने मुझे जो क्वेश्चन किया वो एम्पिरिकल एविडेंस का था. असल में ये साइटेड चीज़ थी जो 2013 में भी साइट हुई थी, 2017 में भी साइट हुई थी, 2018 में भी साइट हुई थी, कि $1 मिलियन बिजनेस इज़ इग्नोर्ड बाय एकेडेमिया. ये साइटेड प्रॉब्लम थी. असल में हमारा परसेप्शन ये है नॉर्मली एज अ रिसर्च स्कॉलर कि कोई चीज़ अगर मौजूद नहीं है लिटरेचर में तो हो सकता है उसकी ज़रूरत ना हो, नॉर्मली जो आम परसेप्शन होता है. लेकिन हर दफ़ा ऐसा नहीं होता, क्योंकि एकेडेमिया ने इस इंडस्ट्री को ही कम्प्लीटली इग्नोर किया. क्योंकि हार्डली जो पेपर इन टोटालिटी मुझे जर्मन लैंग्वेज में और लोकल लैंग्वेज इन टर्म्स ऑफ इंग्लिश की मैं बात कर रहा हूँ उसमें मिले वो हार्डली 25 to 30 थे. एक भी डिजिटेशन इन टर्म्स ऑफ स्टॉक इमेजेस मेरी नज़र से नहीं गुजरी जो हम लोग कहते हैं टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज. तो ये एक सरप्राइजिंग एलिमेंट था, क्योंकि इस पर नॉर्मली कभी भी काम ऐसा सच नहीं हुआ था. तो इसीलिए मेरे लिए एक अपॉर्चुनिटी, मैं वही आपसे जो शुरू में बता रहा था कि जिस डोमेन में, जिस इंडस्ट्री में इंसान काम कर रहा होता है तो उसको ज़्यादा बेहतर वे में समझ भी सकता है, और ऑब्वियसली उसकी प्रॉब्लम भी उसको नज़र आ रही होती है. तो पहला आपके सवाल का जवाब तो ये था कि ये एकेडेमिया ने इग्नोर किया था. उसकी मल्टीपल रीज़न हो सकती है, क्योंकि एक इमर्जिंग इंडस्ट्री थी जो ग्रेजुअली 2002 से स्टार्ट हुई, और अब जो है वो विदाउट शटर स्टॉक, विदाउट स्टॉक इमेजेस किसी भी एडवर्टाइजिंग एजेंसी और किसी भी कॉर्पोरेट का सर्वाइवल ही नहीं है. क्योंकि ऑब्वियसली एक शूट करने के लिए आपको पता है जिस तरह एक फोटोग्राफर हायर करना पड़ता है, मॉडल हायर करना पड़ता है, लोकेशन, प्लेसेस, वार्डरोब एक्सेट्रा, आप सिर्फ जस्ट अ क्लिक पे एक इमेज डाउनलोड कर सकते हैं फॉर जस्ट 70 रुपीज़. तो वो सारी हासिल एक तरफ, और जिस तरह आजकल डिजिटल उसका ज़माना है तो वहाँ तो इंस्टेंट पोस्ट जारी होती है. अब किसके पास टाइम है कि शूट उसे करे और उसको इवेंचुअली पूरा फिर लेआउट डिज़ाइन करे. तो वो सारी चीज़ें काफ़ी आसान हो गई. जो दूसरा पार्ट है आपके क्वेश्चन का, एक जो मिथ रही है, ये ऐसी मिथ थी जिसका बेसिकली, जिस तरह मैंने आपसे कहा था, कोई एम्पिरिकल एविडेंस नहीं था, कोई ऐसा रिसर्च नहीं था जो ये प्रूफ कर दे कि वाकई स्टॉक इमेजेस यूज़ करना गलत है. सिर्फ कॉन्सेप्ट और बैक ऑफ माइंड ही चलता रहा उस एतबार से कि चूँकि पहले से तस्वीरें खिंची हुई हैं, वेबसाइट पे मौजूद है तो क्रिएटिव नहीं होंगी, पहले से पिक्चर हैं तो उनमें क्रेडिबिलिटी नहीं होगी, और पहले से जब चीज़, अब वो ये नहीं सोचा कि इस नॉर्मली वेबसाइट पे मिलियंस ऑफ बिलियंस ऑफ इमेजेस मौजूद हैं. एक ही अगर आप एंगल से पिक्चर देखें तो तकरीबन आपको कुछ नहीं 1 लाख तस्वीरें मिलेंगी. तो 1 लाख तस्वीरों में हार्डली कुछ 10 तो अच्छी होंगी. अगर आप वो 10 ही यूज़ कर लें, दैट्स इट. मतलब वो तो ऑब्वियसली एक जो आपका रिक्वायरमेंट थी वो फुलफिल हो जाएगी उस एतबार से. तो अब इवेंचुअली ना सिर्फ ये,
پاکستان اس پہ تو میں بتا سکتا ہوں, میں نے بھی ریسنٹلی 2 مہینے پہلے انڈیا کی بھی ایک کمپنی تھی, اس سے بھی بات کی تھی, اور خاص طور پہ اپنا سمرائز کر کے ڈیزیٹیشن شیئر کی تھی, اور اس کی بیسس پہ میں نے انہیں بتایا تھا کہ جو کانسیپٹ ہے خاص طور پہ, چونکہ پاکستانی اسٹاک امیجز کے اعتبار سے پوائنٹ کے بعد میرے خیال سے 6-0 لگائیں تب نمبر آتا ہے, لیکن انڈیا کا ایونچولی بہت زیادہ ہے, اس طرح گلوبلی ہم بات کریں اس کا کافی وہ ہے. تو اسی لیے میں نے یہی سوچا تھا کہ اس کو ایک مینول بنا کے اس کو انٹرنیشنلی اور لوکلی بھی اپنی تھیسس کو پریزنٹ کروں ان ٹرمز, ان کو ایکسپلین کروں کہ جو میتھ ہے یہ امپیریکلی میتھ غلط ہے, لیکن اسمارٹلی اور بہتر وے میں یوز کریں تو زیادہ افیکٹو ہے. میرا خیال ہے میرے اگلے سوال کا آپ نے پہلے ہی جواب دے دیا, کیونکہ میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اس ڈسرٹیشن کے بعد کا اسٹیپ آپ کے نزدیک کیا ہے, کیونکہ یہ فائنڈنگ سرٹنلی ایسی چیز ہے جو کہ اپنی فیلڈ کے اندر ایک تو بہت ریلیونٹ ہے اور دوسری بہت یونیک ہے. کنسیڈرنگ کہ اس فیلڈ میں اتنا پہلے کام نہیں ہوا, تو اگلا لاجیکل اسٹیپ کنسلٹنسی کا یا لوگوں میں آگاہی کریٹ کرنے کا کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ اگنور ہو رہی ہے اور ایک ایسی چیز ہے جس سے بہت سے لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب, ایک اور سوال آپ سے میں پوچھنا یہ چاہوں گا کہ اگر آپ اپنی ریسرچ میتھڈالوجی پہ اگر تھوڑا سا ہمیں اور ڈیٹیل میں بتائیں کہ کنسیڈرنگ کہ یہ ایک لیس ایکسپلورڈ ایریا ہے, آپ کو کیا کیا ڈیفیکلٹیز فیس ہوئی؟ میتھڈالوجی میں تو ایز سچ پرابلم نہیں ہوئی مجھے فیس, کیونکہ جب ڈفرینٹ لینگویجز میں پیپر ملے تو آبویسلی ویریبل نارملی پرابلم اسٹیٹمنٹ اور آبجیکٹیو آپ کی میتھڈالوجی کو ڈیفائن کرتا ہے کہ آپ نے کوالٹیٹیو ریسرچ کی طرف جانا ہے یا کوانٹیٹیو میں. جو پرابلمس تھی, جو لوپ ہولز تھے, وہ آلریڈی آئیڈینٹیفائی تھے. جنرک کریٹیوٹی نہیں ہے, اریٹیشن کریٹر, تو میرے لیے ان ویریبلس کو شارٹ لسٹ کرنا مشکل نہیں ہوا, کیونکہ آلریڈی لٹریچر میں یہ موجود تھا کہ یہ سارے پرابلمس ہیں. میں نے صرف ان ویریبلس کو ود دا ہیلپ آف مارکیٹنگ ایکسپرٹ, ود دا ہیلپ آف PhD اسکالر, ان کو شارٹ لسٹ کیا اور اپنے فریم ورک میں ایڈ کیا. اب یہاں تھوڑا ٹیکنیکل, چونکہ میتھڈالوجی کا پوچھا تو میں ضرور بتاؤں گا. اس میں جب فریم ورک فائنلائز ہوا, چونکہ آبویسلی ہم لوگ جو کام کر رہے تھے ویژول اپیل اور برانڈ امیج کے زیادہ فوکس تھا, اور ایونچولی برانڈ امیج جو ہے وہ برانڈ ایکوٹی کو کیٹر کر رہی ہوتی ہیں. کانسیپچل فریم ورک کے بعد 3 ڈفرینٹ اسٹیمولس یوز کیے تھے, ایک وہ جس میں فریش امیج یوز کیا تھا, ایک وہ جس میں ری یوز اسٹاک امیج یوز کیا تھا, اور تیسرا وہ جو کنونشنل فوٹوگرافی کے لیے یوز کیا تھا. یہ اسٹیمولس کی بیسس پہ اس بینک کے جو شارٹ لسٹ کیے تھے ان کسٹمرز سے فل کرائے گئے تینوں اسٹیمولس کے, تاکہ سیم رسپانسز ملیں, اس اعتبار سے کنسسٹنسی ہو. اور پھر جب فائنڈنگز آئیں جو کہ ایکسپیکٹ میں نہیں کر رہا تھا, وہ فائنڈنگز کافی ڈفرینٹ تھیں ان ٹرمز جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا. یہ ضروری نہیں کہ اسٹاک امیجز ہی ویژولی اپیلنگ ہو, اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ نے صحیح شارٹ لسٹ کیا ہوا. اسٹاک فوٹوگرافی مور اور لیس, خاص طور پہ لائسنس دیکھنا اٹس ویری امپورٹنٹ, کہ اگر آپ کی کوئی ایسی کیمپین ہے تو آپ کو ایکسکلوسیو لائسنس لینا چاہیے ان ٹرمز آف نان ایکسکلوسیو کا, کیونکہ وہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہوتا ہے. ایونچولی ایسا نہ ہو کہ فار ایگزامپل کوئی بڑی جائنٹ وہ امیج یوز کرو اور ایک ایسی جو لٹرلی گلی محلے میں دکانیں ہوتی ہیں وہ سیم امیج یوز کرے, تو ایونچولی کریڈیبلٹی پہ تو فرق پڑتا ہے. تو اگر ایسی کیمپین ہے تو اس میں آپ کو شارٹ لسٹ کریں ایکسکلوسیو لائسنس کے ساتھ, ورنہ اگر نارملی فلائر, بروشر, لیفلیٹ انٹرنل ہے تو میرے خیال سے مور دین انف اگر ہم نان ایکسکلوسیو بھی لیں. سملر کیس ود کسٹمائز فوٹو شوٹ کے اعتبار سے, اس میں ایلیمنٹس جو ہیں ویژول اپیل کا یا بقیہ اس کا بہت اہمیت دینی پڑے گی ان ٹرمس, کیونکہ جو مارکیٹرز اور گروز اور جو جن کے حساب سے وہ بیسٹ ایڈ تھا کسٹمائز فوٹو شوٹ کا, وہ ویژول اپیلنگ اس میں نہیں آئی نظر کسٹمر کی بیسس پہ. تو آبویسلی میں جس طرح کہا تھا یہ کافی الارمنگ ان ٹرمز ہے, کیونکہ نہ صرف وہ امیج بلکہ پوری کیمپین آپ کی ڈسٹرب ہو جاتی ہے ان ٹرمز آف کاسٹ, اور ایونچولی برانڈ پہ نیگیٹو افیکٹ آتا ہے. ایک اور چیز جو ڈاکٹر صاحب آپ کی باتوں سے پتہ لگی کہ آپ نے جو پاپولیشن اپنی رکھی ہوئی تھی وہ بینکنگ سیکٹر کو اسپیسیفک کیا ہوا تھا. کیا آپ یہ پریڈکٹ کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی فیوچر ریسرچ اسی فیلڈ کے اندر کی جائے اور کسی اور سیکٹر میں کی جائے تو ریزلٹس اس کے ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں, یا یہی چیز کافی ہوگی ینگ ریسرچرس کے لیے فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے کہ ایک ریسرچ ایک پرٹیکولر سیکٹر میں بتا دی گئی ہے, ہو سکتا ہے دوسرے سیکٹر میں اس کے فائنڈنگس ڈفرینٹ ہو؟
کافی انٹرسٹنگ سوال اس اعتبار سے کیونکہ میں بھی یہی سوچ رہا تھا، چونکہ نارملی میں نے بھی یہ سوچا تھا انشاءاللہ پوسٹ ڈاک میں اسی کو کنٹینیو کرنا چاہیے کہ جو ڈائمینشنز ہیں اب یہ پریڈکٹ تو کوئی بھی نہیں کر سکتا انٹل انلیس آپ کے پاس امپیریکل ایویڈنس ہو. تو میں نے بھی یہی سوچا انشاءاللہ جو پوسٹ ڈاک کے لیے جو کوشش کر رہا ہوں اس میں یہ کہ ڈفرینٹ سیکٹر کو ٹارگٹ کرنا ہے. پلس جو دوسری امپورٹنٹ چیز میں نے سوچی ہے وہ یہ سوچی ہے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کسٹمر کو کب تک وہ امیج یاد رہتا ہے. جس طرح اگر ایکسکلوسیو یا نان ایکسکلوسیو یا پھر آپ نے دیکھا ہوگا جس طرح ایک ماڈل ہے 3 ڈفرینٹ لان کے برانڈز ہیں، وہی سیم ماڈل 3 ڈفرینٹ برانڈس کے ساتھ آ رہی ہے، تو کیا یہ نیگیٹو امپیکٹ تو کریٹ نہیں کرے؟ تو یہ سارے چیلنجز ہیں جو ہمیں مطلب نہ صرف مجھے اوبیسلی جو لوگ اس ڈومین میں انٹرسٹڈ ہیں وہ ضرور دیکھنے چاہیے. اور نہ صرف یہ، اس میں یہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ جو میں نے ابھی بتائی وہ یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارا ریکال کتنا رہتا ہے. ایک امیج اگر یوز ہوا ہے فار ایگزامپل اسٹاک امیج کا اور جس میں ہیومن ایلیمنٹ تھا تو وہ 1 ہفتے تک، 2 ہفتے تک یا 3 ہفتے تک کب تک یاد رہتا ہے؟ میں نے 3 مہینے تک کا تو چیک کیا تھا، 3 مہینے تک تو کوئی ہارڈلی تقریباً 450 رسپانسز میں کوئی ایک بھی آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکا تھا. تو اس اعتبار سے وہ ریکگنائز نہیں کر سکے. تو میں یہ سوچا تھا اب یہ 3 مہینے سے پہلے 2 مہینے اور 1 مہینے پہ بھی ٹرائی کرنا چاہیے تو ایونچولی بینیفٹ ہوگا ان ٹرمز کاسٹ کا سب سے، کیونکہ آبویسلی ایکسکلوسیو رائٹس از کوائٹ ایکسپینسو. تو اگر کام نارمل نان ایکسکلوسیو سے چل رہا ہے تو آئی تھنک اٹس مور دین انف. جس طرح آج کل پرائز وار ہے، ہر کوئی کاسٹ کے لیے وہ جا رہا ہے، تو آئی تھنک دیٹ وڈ بی اے بیسٹ آپشن فار دیم. Dr. Saab, thank you very much for being with us today, sharing your very unique perspective on a very unique research that you've undertaken. I hope جو لوگ ہمارے ساتھ آج یہاں موجود تھے اور جو اس ریکارڈنگ کو دیکھیں گے ان کو بھی ان تینوں ریسرچرز کا جنہوں نے اپنی فائنڈنگز ہمارے ساتھ شیئر کی ان سے ان کو فائدہ ہوگا. اور ڈاکٹر صاحب کی ہی ایک آخری بات سے ہی ہم اس میٹنگ کو ختم کریں گے کہ پی ایچ ڈی جو ہے وہ بڑھاپے کا سہارا ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو شاید سینکڑوں اور یوزیجز جو پی ایچ ڈی کے ہیں اس میں ایک اور چیز ڈاکٹر صاحب آپ نے ایڈ کر دی ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم.